بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل هو الله احد. اے نبی مکرم آپ فرما دیجئے وہ اللہ ہے جو یکتا ہے. اللہ الصمد. اللہ سب سے بے نیاز سب کی پناہ اور سب پر فائق ہے. لم يلد ولم يولد. نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے. ولم يكن له كفوا احد. اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے.